مجھے یقین ہے کہ چشمہ یہیں پہ نکلے گا کہ چشمہ یہیں پہ نکلے گا گھوڑے کا ایک مخصوص انداز مہمانہ نگرامی کے سامنے چابک لگاتے ہوئے گھوڑے کو تیز کیا جا رہا ہے سرائکی کی تکی ایک مخصوص قدم بل سو سونا سا بلا وطن ساڑے غریبہ دے بہت اچھا انداز یہ راستہ اگر خالی کر دیں گے تو بہتر ہوگا ہماری غیور عوام سے یہ گزارش ہے کہ جناب ڈاکٹر احتشام انور صاحب بہت پیار کرتے ہیں بہاول پور کی غیور عوام سے اور آپ نے بھی اپنا آپ منوانا ہے کہ آپ کتنا پیار کرتے ہیں ڈاکٹر صاحب سے بہت ہو رہا بہت جواب بہت واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ بڑی بات ہے جی استاد آپ کی بھی اور گھوڑے کی بھی جانور کی طرح آیا ہے شکریہ سر مہمان گرامی سے گزارش ہے کہ آپ یہ اب گھوڑا باندھ سے گزارش ہے کہ آپ ذرا باہر لے جائیں اور لوگوں کو انجوائے کروائیں یہ بھائی ایک مخصوص انداز ہوگا وہاں پہ